د خیبر پختونخوا قانون وزیر آفتاب عالم ویلي چې صوبایي حکومت کورمه کې د امن امان لپاره اقدامات اوچتوي. وزیر اعلی علي منګنډاپور هدایت دی چې امن با په هر صورت کې قایمولی شي. هغه زیاته کړی چې کورمه کې به مورچې ورانولی شي او علاقې به د وسلو نه پاکولی شي. د مورچو ورانولو نه وروسته به اپریشن هم کیږي. د قانون وزیر ویلي چې د کورم معامله دومره جنجالي شوې چې په یوه جرګه مسله نشي حل کېدی. کورم کے واقعات بڑے انفارچونیٹ ہیں اور اس حوالے سے صوبائی حکومت جو اقدامات اٹھا رہی ہے یقیناً اس میں ریاض شاہین صاحب آن بورڈ ہیں، ہمارے ساتھ اس مکمل پروسیس میں وہ انوالو رہے ہیں. چونکہ 24 اکتوبر کو ہمارا پرامن احتجاج کی کال تھی، تو اس وجہ سے چیف منسٹر صاحب چونکہ اس کو لیڈ کر رہے تھے تو وہ نہ جا سکے، اور انہوں نے یہ ذمہ داری مجھے ایڈوائزر فار انفارمیشن ان کو اور چیف سیکرٹری صاحب اور IGP صاحب، ہم وہاں پہ گئے تھے، وہاں پہ ہم نے جرگہ بھی کیا دونوں فریقین کے ساتھ. اس کے بعد چیف منسٹر صاحب پرسوں بھی کوہاٹ، چونکہ ہمارا کوہاٹ ڈویژن کا حصہ ہے کورم، کوہاٹ آئے تھے اور اس میں کورم کے مشران بھی تھے، دونوں سائڈ سے ہمارے کوہاٹ کے مشران بھی تھے، ہنگو کے مشران بھی تھے، اورگزئی کے مشران بھی تھے، پورے ڈویژن کے مشران تھے وہاں پہ. ان کو چیف منسٹر صاحب نے بڑے کھلے دل کے ساتھ ان کو کہا کہ یہ مسئلہ ہر قیمت میں ریزالو ہونا چاہیے، اور ریٹ آف دا گورنمنٹ اور ریٹ آف دا اسٹیٹ جو ہے وہ ہم ہر صورت بحال کریں گے.